السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اگر کسی شخص کو دمہ ہو یعنی سانس کی بیماری اور علاج کرنے سے بھی کہا جاتا ہے, محاورہ ہے کہ دمہ دم کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن اللہ کے کلام میں بڑی برکت ہے, بڑی شفا ہے, بڑی رحمت ہے. تو اگر کسی کو دمہ ہے تو اس کو چاہیے کہ ہر فرض نماز کے بعد 70 مرتبہ لا حول پڑھیں, یعنی لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. ہر فرض نماز کے بعد یہ پڑھیں 70 مرتبہ, انشاءاللہ تعالی دمے سے نجات مل جائے گی. اور اس کو دل لگا کے کرنا ہے اور کرتے رہیے, انشاءاللہ اللہ شفا عطا فرمائے گا. السلام علیکم, اللہ حافظ.